भाई। अस्सलाम वालेकुम, माई सेल्फ अब्दुल मोइज़। सर मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि अगर आपके अबू किसी दिन आपकी तारीफ़ ना करे तो आपको क्या लगता है खाना अधूरा रह गया है? हाँ वैसे ये भी एक है, कभी हुआ है ऐसा? जी, उन तक चीज़ ही फाइन पहुंचती है। अच्छा, बड़े चालाक है, उनको आप वो वाली नहीं देते जिसमें आपको शक हो कि 19-20 हो गया काम। बिल्कुल, और शक नहीं, बहुत पे यकीन होता है कि 20-25, 20-40 भी हो जाता है। अच्छा, तो वो वाली भेजते हैं आप, हमें वो वाली दिखाते हैं। जी, जो अच्छी होती हैं ना वही आप तक भी पहुंचती हैं, वही अबू तक भी पहुंचती हैं। वही अबू तक भी पहुंचती हैं। ठीक है जी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद आदिल है। मेरा सवाल सर से कि अगर आपको एक दिन के लिए कोई और पाकिस्तानी यूट्यूबर बनना पड़े तो वो कौन होगा? वो है ऑफर महदूद मदद के लिए। महदूद मदद के लिए है तो मैं ज़ैनुल आबिदीन बनूंगा, छोटे भाई हैं मेरे। अच्छा, अपने ही भाई बन जाएंगे जी ठीक है। वो कहने मैंने नहीं निकलना घर से बाहर। कि इसमें मैं आपको कमाल की बात बताऊं, ये जो हम है ना अक्सर अब रिश्तों को इग्नोर कर रहे हैं। जैसे बहुत सारी मीम फुप्पो पे बन रही हैं। मेरी बहन है तो वो मेरे बच्चों की फुप्पो है ना, ठीक है। तो मैं ये समझता हूँ ये कहीं ना कहीं हम वो गैप पैदा कर रहे हैं। जो भी मुश्किल पड़ती है ना, आप यकीन करें कि ये जो लोग हैं ना जिनको आप छोड़ रहे हैं, जिनसे आप दूर हो रहे हैं, वही आपके पीछे होंगे। ये यार दोस्त सारे कोई भी नहीं होगा। और ये मैं ज़ाती एक्सपीरियंस की बेस पे कह रहा हूँ, वैसे हवा में नहीं छोड़ रहा हूँ। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो है ना रिश्ते, इनको संभालें, इनको बचाएं। और अगर आप इनके साथ मुखलिस हैं ना तो फिर सारी कमाइयाँ दुनिया आखिरत दोनों जगह। जी अस्सलाम सर। वालेकुम सर सबसे पहले बिग फ़ैन ऑफ़ योर हम्बल पर्सनैलिटी। थैंक यू सो मच सर। और जो आपका ये जेस्चर है, जो आप पहले बिस्मिल्लाह पढ़ के और जैसे ही आप अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं, सो नाइस सर। और सर क्वेश्चन ये है कि आपने अदर कंट्रीज़ भी विज़िट किए हैं, तो आप खाने के स्पेशलिस्ट हैं, तो आपको हमारे खाने बेहतर लगते हैं कि उनके खाने बेहतर लगते हैं? बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का जनाब। और मैं ये समझता हूँ ना तो लोग और ना ही खाने ऐसे कहीं और नहीं मिल सकते। अच्छा, पाकिस्तान जैसे। वैसे मोहसिन भाई ये बताइए कि आप खुद किस किस्म का देखते हैं? कोई कंटेंट, कोई मौसीकी? जब जिस दिन काम नहीं कर रहे होते तो आप क्या देखते हैं? मैं स्क्रॉलिंग बहुत करता हूँ। वो ठीक है, तो क्या अमूमन स्क्रॉल कर रहे होते हैं? उसकी रीज़न ये है कि देखें, आप जब तक देखेंगे नहीं आइडियाज़ नहीं आएंगे। अभी कह लें कि मैं प्लान कर रहा था कि गार जो है वो कोई बनाऊं कुछ दिन के लिए ना, कंटेंट के लिए वहाँ पे रहूं। ठीक है, तो अब मैंने सर्च किया, करक एक एरिया है वहाँ पे ऑलरेडी गारें हैं और लोग उनमें रह रहे हैं। ठीक है, तो ये चीज़ें बेसिकली हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है इंटरनेट से, तो हमें वो सीखना चाहिए। तो मैं भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ से सीखता हूँ। तो ये तो फिर एक काम के लिए आप सोच रहे हैं ना, मगर काम के अलावा को अपनी तफरीह के लिए भी क्या देखते हैं? अब कंट्रोल में चीज़ें नहीं रही हैं, आप स्क्रॉल करते हैं वो खुद ब खुद आ रही होती है। कोई खास चीज़ में कोई ड्रामा, कोई फिल्म, कोई आजकल जो चल रहा है ना, वो मुख्तलिफ मुल्कों की फूड है कि वहाँ पे क्या खाया जाता है, वो बनाया कैसे जाता है। ठीक है जी। कोई फिल्म ड्रामा देखते हैं? नहीं, इतना कभी टाइम देखा? नहीं होता। शुरू में मुझे जहाँ तक याद है। किसके शुरू में? मेरी ज़िंदगी के शुरू में। क्या तो तब हमारे घर में वो एक ब्लैक एंड वाइट टीवी होता था, इलेक्ट्रा था। बिल्कुल। धुआं एक ड्रामा था। बिल्कुल, धुआं ड्रामा। वो मैंने बड़ा पीटीवी कोयटा सेंटर का, बिल्कुल वो देखा था। उसके बाद भी फिर कोई ड्रामा देखा? उसके बाद फिल्म वगैरह नहीं, शौक नहीं है। शौक नहीं है, कभी भी नहीं देखने का हुआ? तो ये आपको पता है जो अदाकाराएं काम कर रहे होते हैं, इनका भी नहीं पता? इनका ज़ाहिर है वो गुजरते हैं सोशल मीडिया पे। अच्छा, उस वजह से जानते हैं वो तो उनको। है, बिल्कुल है। ठीक है, फेयर इनफ जी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सिमाब है और मेरा सर से क्वेश्चन ये है कि आपका देसी पसंदीदा खाना कौन सा है? मेरा देसी पसंदीदा खाना दाल चावल और साग है, और वो भी मक्खन हो साथ में, और रोटी हो, चोपड़ी हुई रोटी जिन्हें कहते हैं। वाह वाह वाह, क्या मंजर कुशाई की हुई है। जी मैडम। अगर आपको कभी किसी इंटरनेशनल शेफ़ के साथ काम करने का मौका मिले तो वो कौन होगा? वो मुझे असल में नाम नहीं याद। वो अरबी एक शेफ़ हैं, वो भी बल्क में चीज़ें बनाते हैं। अभी मैंने उनका एक कॉन्सेप्ट जो है वो बनाया इधर, जिस तरह वो झूला होता है ना गोल सा, जो मेलों पे भी लगा। जी बिल्कुल। उसने बेसिकली वो कॉन्सेप्ट लेके आया, उस पर वो चिकन उसका मैंने बनते हुए देखा ना, और उसने वाकई में उसी साइज़ का बड़ा जो है वो बनाया हुआ है। ठीक है, और वो मेले लगाता है, इसी तरह आवाम को खाने खिलाता है, तो मैं उसके साथ ओके, ठीक है जी। अस्सलाम वालेकुम,
میرا نام رائبہ فضیلت ہے سر. میں اور میری والدہ بھی آپ کی بہت بڑی فین ہیں. بہت شکریہ. اور میرا سر آپ سے سوال ہے کہ ولیج لائف کو دنیا کے سامنے لانے کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ الحمدللہ بہت زبردست. اور کہیں نہ کہیں ہم سب نا جڑے ہوئے ہیں. کسی کا نانی کا گاؤں ہے, کسی کے دادکے ہیں, کسی کی خالہ ہیں, کوئی نہ کوئی رشتہ وہاں پہ ہے. تو وہ بچوں کو بھی بڑی ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے کہ جی ہم وہ گاؤں جائیں اور دیکھیں. تو مجھے اللہ نے یہ اعزاز بخشا کہ میں گاؤں والے جو لوگ ہیں اپنے اور جو گاؤں کی زندگی ہے اس کو اس طرح دنیا کو دکھا پا رہا ہوں. ویلکم بیک ٹو گپ شپ. مبشر, یہ بھی ایک بڑا عام فہم دیکھا گیا ہے کہ جب زندگی میں لوگوں کے پاس بہت پیسہ آتا ہے تو وہ سب سے پہلے تو جگہ تبدیل کرتے ہیں اپنی. آپ نے ایسا کچھ خاص نہیں کیا ہوا. اس کی ریزن بھی ماں باپ ہیں. آج اگر میں یہاں پہ بیٹھا ہوا ہوں نا تو یہ ان کی دعاؤں کا نتیجہ ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ وہی میرے مینٹور ہیں, سب کچھ ہے میرے لیے. تو جہاں پہ آپ پیدا ہوتے ہیں یہ آپ سب بھی ریلیٹ کر سکیں گے کہ وہاں سے آپ کو ایک خاص محبت ہوتی ہے, آپ کی یادیں جڑی ہوتی ہیں. میں تو موو ہو جاؤں گا, میں نئے دوست بھی بنا لوں گا, میرے بچے بھی بنا لیں گے, لیکن وہ جو بزرگ ہیں نا, جو ان کی میری ماں ہیں, ان کی سہیلیاں ہیں اڑوس پڑوس میں, تائیاں چاچیاں, اور والد صاحب ہیں, ان کے بھائی ہیں, اور جو ارد گرد ان کے دوست ہیں, ان سے وہ دور ہو جائیں گے. شہر میں آ سکتے ہیں, زندگی بہتر ہو سکتی ہے, پر بہترین زندگی وہ ہے جہاں پہ آپ کے والدین, آپ کے بہن بھائی آپ کے ساتھ ہیں. اس سے بہترین زندگی نہیں ہو سکتی, اور وہ خوش ہیں. ویسے آپ کے بھائی بھی اب کرتے ہیں یہی, تو وہ آپ کو دیکھ کے ہی ان کو شوق ہوا تھا یا ان کو خود سے بھی تھا؟ یہ جو پہلے ابھی بات ہو رہی تھی بھائی جان کہ فیملی جو ہے نا, یہ جو میں ادھر بیٹھا ہوں یہ ان کی وجہ سے ہوں. اب دیکھیں آئیڈیا کس کا؟ مدثر بھائی کا. شروع کے دنوں میں کیمرہ مین ایڈیٹر کون؟ زین بھائی. ٹھیک ہے, تو اگر ہم سب مل کے پوری فیملی کوئی کام کرنا چاہیں تو کچھ بھی ناممکن نہیں, سب کچھ کیا جا سکتا ہے. تو بیسیکلی انہوں نے مبشر کو تیار کیا, مبشر نے ان کو تیار نہیں کیا. ایک تو اور ہی بڑی ہم نے چیز دیکھی ہے کہ عام طور پہ آج کل یہ بڑا ایک ریسنٹ ٹائمز میں یوٹیوبرز کے اوپر بڑا وہ ہو جاتا ہے, کنٹروورسی میں پھنس جاتے ہیں. وہ آپ نے اپنے آپ کو بڑا ماشاءاللہ ایک سمپل اور سادہ رکھا ہوا ہے اور اس چیز سے بڑا دامن بچا بچا کے چلتے ہیں. یہ ایک ڈیلیبریٹ اٹیمپٹ ہے یا آپ طبیعت نہیں ایسے ہیں؟ میرے ساتھ کوئی بھی جو ہے نا وہ میری کوئی اٹیمپٹ نہیں ہے. پہلی بات تو آپ نے یہ ذہن میں رکھنی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے کہ سارے معاملات جو ہے ٹھیک رکھے ہوئے ہیں. یہ صرف اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے, ماں باپ کی دعائیں ہیں. بہت ساری مشکلات معاملات ہوتے ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ماں باپ جب خوش ہوتے ہیں نا تو پھر کوئی معاملہ ہوتا ہی نہیں ہے. خراب ہو بھی جائے تو وہ قدرتی طور پہ ہی ٹھیک ہو جاتا ہے. مجھے ایک اور چیز بتائیے کہ آپ اتنی ایمبیسیز میں بھی, کتنے 3 ایمبیسیز میں اب تک جا کے کر چکے ہوئے ہیں. جی جی بالکل. کون سی فیوریٹ آپ کا ایکسپیرینس تھا؟ جرمن ایمبیسی گئے آپ, آئی تھنک برٹش بھی گئے, تھائی بھی گئے. جی سب سے فیوریٹ کون سا؟ تھائی. ان لوگوں نے نا پورا پروگرام ایک سیٹ کیا ہوا تھا. انہوں نے وہاں کے کھانے ہیں وہ ایون میرے سامنے بنائے, وہ سارے معاملات وہ انہوں نے بہت زیادہ کیا ہے کہ مجھے یہاں پہ بھی کوکنگ, وہ وہاں پہ بھی پھر لے کے گئے. اور وہاں پہ جو انہوں نے خاص بات کی نا کہ جی بالکل, کہ جتنے مسلم ایریاز تھے مجھے ایون مدرسے انہوں نے وزٹ کروائے. اور وہ جو حلال سرٹیفکیشن ہے تھائی لینڈ میں, ظاہر ہے وہ مسلم کنٹری نہیں ہے, تو بہت سارے لوگوں کے ذہن میں تھا کہ جی وہاں کا حلال ہے بھی کہ نہیں ہے. تو وہ ایک پورا پروسیس وہ انہوں نے ہمیں دکھایا, اور وہ بڑا سیکھنے کو بہت کچھ ملا. وہاں کے کھانے حلال ورژن میں جو وہ لوگ کھانے کھاتے ہیں وہ حلال چیزوں کو حلال طریقے سے بنایا گیا, وہ بڑا مزے کا تھا. ویسے جب سے یہ کامیابی آپ نے حاصل کی ہے اس کے بعد سے آپ نے ملیشیا دوبارہ چکر لگایا؟ جی بالکل. پہلے میں جاب کے لیے گیا تھا, اب اس دفعہ گیا ہوں تو میں نے وہ کمپنی بھی ڈھونڈی, خیر وہاں پہ وہ تھی نہیں. اچھا, کمپنی نہیں تھی اب؟ جی بالکل. وہاں پہ ایک بہن تھی, اس ویڈیو کا ٹائٹل بھی یہی ہے کہ 18 سال بعد نا بہن کو ملنے آیا, بہن کے گھر پہ آیا. جی پیٹروناس ٹاور وہیں پہ تھے آپ کے زمانے میں؟ وہ وہیں پہ تھے. وہ وہیں پہ تھے. دوبارہ تصویر کھچائی ان کے ساتھ آپ نے؟ نہیں, اس دفعہ میں وہاں گیا ہی. اس دفعہ آپ گئے ہی نہیں ہیں. مبشر, ہم امید کرتے ہیں کہ آپ اسی طرح پازیٹیوٹی کے ساتھ اپنا کانٹینٹ بناتے رہیں. سب سے اچھی بات یہ ہے کہ آپ ایک بڑی ہوپ کی سٹوری ہیں, اور ہوپ جو ایک ہوتی ہے اس کو زندہ رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے, اور آپ نے اس کو برقرار رکھا ہوا ہے, جس کے لیے ہم آپ کے بہت مشکور ہیں. اور آپ نے اس کو ایک بہت تمیز اور پازیٹیوٹی کے ساتھ برقرار رکھا ہوا ہے, وچ از دا بگیسٹ میسیج جو کہ آپ دے سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ, اینڈ بیسٹ آف لک, اینڈ تھینک یو سو مچ ایوری ون. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ.